بسم الله الرحمن الرحيم. فرست بال اور فرست اننگ آفتاب سٹرائک پر اور پہلے بال پر خوبصورت چھکا آفتاب کی جانب سے. دوسرے بال کے لیے انتظار ہے آفتاب سٹرائک پر اور اس مرتبہ امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا. ون شولڈر ہائی چانس دے دیا. سٹرائک پر آفتاب نان سٹرائک سائڈ پر جنید اور بالنگ انتظار کر رہے ہیں سٹیٹ امپائر عمران خان اور لکسٹم امپائر شاکر. آپ سٹم کی جانب لانگ آف کی جانب خوبصورت شاٹ بال ہوا میں ہے بلڈر نیچے موجود لیکن کوئی فائدہ نہیں. چار رنس. اگلے بال کے لیے انتظار آئے امپائر کو گراس کیا آفتاب سٹرائک پر اور یہ سلو بال اس مرتبہ بالکل سلو میں سلو. ون کی جانب آفتاب نے ایک اور چوکا مارا خوبصورت چوکا. اگلے بال کے لیے انتظار آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ اندر فور. چار رنس. ایک اوور مکمل 18 رنس بغیر کسی نقصان کے. اوپننگ پر جنید آفتاب. دوسرے اوور کے لیے عمران عرف باچی آئی جنید سٹرائک پر. ایک اوور میں 18 رنس بغیر کسی نقصان کے. یہ پہلا بال فلک کیا سامنے فیلڈر موجود نہیں لیکن لانگ آن کا فیلڈر پہنچ گیا اور چوکا بچا لیا. دو رنز مکمل. اگلے بال کے باشی آئے اور اس مرتبہ علی خوبصورت گیشتہ ڈراپ کر دیا. ایک رنز مکمل. اگلے بال کے لیے عمران باشی آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ خوبصورت کٹ آف سٹمپ کی جانب. چار رنز. اگلے بال کے لیے عمران آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ امپائر کا اشارہ نو بال. اگلے بال کے لیے عمران آئے فری ہٹ ہے آفتاب سٹرائک پر اور امپائر کا اشارہ اس مرتبہ بھی دیکھنا ہوگا کہ وائڈ ہے یعنی وائڈ بال. اگلے بال کے لیے عمران آئے فری ہٹ ہے اس مرتبہ بھی لیکن بیٹ کر دیا عمران باشی نے آفتاب پر. اگلے بال کے لیے عمران باشی آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ بال بھی بیٹ کر دیا عمران باچی ٹو آفتاب اور اس مرتبہ بیٹ کرنے میں ناکام اور لمبا چھکا آفتاب آن عمران باچی. تھرٹی تھری رنس. ٹو اوور کمپلیٹڈ ود آؤٹ نو لاسٹ. تیسرے اوور کے لیے شاہد آئے جنید سٹرائک پر. خوبصورت بال اس مرتبہ پہلا بال بیٹ کر دیا. دوسرا بال شاید تو جنید اور اس مرتبہ بال جج نہیں کر پائے بیٹسمین اینڈل کی غریب لگی بال لیکن کیچ ڈراپ کر دیا. دو رنز مکمل. اگلے بال کے لیے شاہد آئے جنید سٹرائک پر مس کیپنگ. ایک رنز مکمل کر لیا. اگلے بال کے لیے شاہد آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ سلو بال تھا لیکن کی جانب کھیلا لیکن فیلڈر موجود بال باؤنڈری کو بچایا. دو رنز مکمل. تیسرے اوور کا یہ پانچواں بال آفتاب سٹرائک پر اور یہ خوبصورت شاٹ لانگ آف کی جانب فیلڈر موجود. ایک رنز مکمل. 39 رنز ایک بغیر کسی نقصان کے. اگلے بال کے لیے لاسٹ بال تیسرے اوور کا شاہد آئے اور یہ ان سائڈ ایج ہو گیا وکٹ بچ گئی. ایک رنز مکمل. چالیس رنز. تین اوور مکمل بغیر کسی نقصان کے. چوتھے اوور کے لیے عمران اٹھ باچی آئی اس کا دوسرا اوور ہے اور پہلے بال پر خوبصورت شاٹ جنید کی جانب سے لانگ آن کی جانب بیک سکس. دوسرے بال کے لیے عمران باچی آئے اور جنید میسترو وکٹ بچ گئی. ایک رن مکمل. دوسرا بھی مکمل کر دیا. 48 رنز. سوری 49 رنز بغیر کسی نقصان کے. تیسرے بال کے عمران باچی آئے آفتاب سٹرائک پر اور یہ بال ہوا میں ہے پلڈر نیچے موجود. خوبصورت کیچ پکڑا تھراب نے. 49 رنز پر پہلی وکٹ گری. آفتاب بہت اچھا کھلاڑی بیٹسمین ہے.
عمران باشي تو تلاوت شا پہلا بال تلاوت شا وکٹ دیکھنی ہوگی کہ لگی کہ نہیں نیو بیس مین اسیم سٹرائک پر آ گئے عمران باشی کا یہ پانچواں بال ہے خوبصورت سٹاپ لیکن بال کو روک نہیں پایا دوسرا رنز بھی مکمل کر لیا چوتھے اوور کا یہ آخری بال عمران باشی آئے امپائر کو کراس کیا پل ٹاس بال اسیم جج نہیں کر پائے ورنہ یہ بلیک سب کی جانے خوبصورت چکا ہوتا دوسرا رنز بھی مکمل کر لیا چار اوور مکمل 53 رنز دو وکٹ کے نقصان پر پانچ اوور کے لیے شاید آئے جنید اسٹرائک پر سلو چینج دوسرا بال شاید ٹو جنید اور یہ سلو بال تھا اس مرتبہ بھی دو رنز مکمل مس فیلڈنگ کی وجہ سے چار رنز تیسرے بال کے لیے شاید آئے جنید اسٹرائک پر اور یہ مس کیپنگ کیچ ڈراپ کر دیا عمران باشی نے اگلے بال کے لیے شاید آئے جنید اسٹرائک پر اور اس مرتبہ امپائر کا اشارہ وائٹ بال اگلے بال کے لیے شاید آئے جنید اسٹرائک پر اور یہ اس مرتبہ عمران باشی خوبصورت کیچ پکڑا جنید کیچ آؤٹ ہو گئے کیپر کے ہاتھوں نیو بیٹس مین اسٹرائک پر وصال اگلے بال کے لیے شاید آئے پانچواں بال ہے یہ اور یہ سلو چینج بلڈر سامنے موجود کیچ خوبصورت کیچ اب وکر کی جانب سے وصال گولڈن ڈک پر بال ہو گئے کیچ آؤٹ ہو گئے پانچ اوور کا یہ آخری بال شاید آئے امپائر کو کراس کیا طارق اسٹرائک پر ہے اور یہ ایچ ہو گیا کوئی رنز نہیں لے پائے 58 رنز پانچ اوور مکمل تین وکٹ کے نقصان پر 58 رنز چار وکٹ کے نقصان پر پانچ اوور مکمل چھٹے اوور کے لیے زبیر آئے الٹاس بال اسیم اسٹرائک پر اسٹاف کر گئے ایک رن مکمل دوسرے بال کے لیے زبیر آئے طارق اسٹرائک پر الٹاس بال یہ بھی تھا لیکن تھوڑا سا نیچے آ گیا ایک رن مکمل دوسرا رنز بھی مکمل کر دیا تیسرے بال کے لیے زبیر آئے طارق اسٹرائک پر الٹاس بال دو رنز مکمل اگلے بال کے لیے زبیر آئے طارق اسٹرائک پر اور یہ خوبصورت شاٹ اس مرتبہ بالکل لمبا چھکا سٹریٹ سکس لاسٹ بال زبیر طارق نیچے اسامہ موجود اور خوبصورت کیچ سوری لاسٹ بال نہیں تھا چھٹے اوور کا یہ آخری بال زبیر آئے نیو بیٹس مین عبداللہ اسٹرائک پر اور یہ گر گیا اگلے بار کے لیے زبیر آئے عبداللہ اسٹرائک پر سلپ ہینڈل موجود بال پکڑ لیا ایک رن مکمل 70 رنز 6 اوور مکمل 4 وکٹ کے نقصان پر 6 اوور مکمل 70 رنز 5 وکٹ کے نقصان پر 7 اوور پہلا بال عبداللہ اسٹرائک پر نزار بیٹ کر دیا پہلا بال سات اوور کا یہ دوسرا بال انتظار آئے امپائر کو کراس کیا عبداللہ اسٹرائک پر بال ہوا میں ہے پلر نیچے پہنچ گیا اور خوبصورت کیچ پکڑا عمران باشی نے 70 رنز 6 وکٹ کے نقصان پر سات اوور کا کھیل جاری انتظار تیسرے بال کے لیے آئے نیو بیٹس مین اسٹرائک پر اور چکا بچ گیا بال مکمل دوسرا رنز بھی مکمل کر لیا چوتھے بال کے لیے انتظار آئے عدل اسٹرائک پر الٹاس بال تھا لیکن بالکل اوور پچ ہو گیا اور لمبا چھکا پانچویں بال کے لیے انتظار آئے عدل اسٹرائک پر یہ اب سب کی جانے بال تھا ایک رن مکمل سات اوور کا یہ آخری بال اسیم اسٹرائک پر 79 رن 6 وکٹ کے نقصان پر ناخوشتا
81 رنز 6 وکٹ کے نقصان پر 7 اوور مکمل پہلے اننگ کے آخری اوور کے لیے 8 اوور کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر اور اس مرتبہ لیگ سٹمپ کی جانب بیک سکس 87 رنز 6 وکٹ کے نقصان پر دوسرے بار کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر اس مرتبہ سٹریٹ شارٹ فیلڈر موجود ایک رنز مکمل دوسرا رنز بھی مکمل کر دیا 89 رنز 6 وکٹ کے نقصان پر تیسرے بار کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر اور یہ صحیح لگا شاباش وائٹ بال تیسرا بال کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر اور یہ انادر بیک سکس 96 رنز 6 وکٹ کے نقصان پر چوتھے بال کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر فل ٹاس بال اس مرتبہ لیگ سٹمپ کی جانب کھیلا فیلڈر موجود مس فیلڈنگ دوسرا آدمی مکمل کر لیا 5ویں بال کے لیے اسامہ آئے عدل سٹرائک پر اور اس مرتبہ ایج ہو گیا سامنے فیلڈر موجود ایک رنز مکمل 99 رنز آخری بال پہلے اننگ کا پہلے اننگ کا یہ آخری بال 8ویں اوور ہے اسامہ آئے اسیم سٹرائک پر وائٹ بال 100 رنز مکمل اگلے بال کے لیے اسامہ آئے اور اسیم بیٹ کر گئے اس بال کو اور رن آؤٹ عدل رن آؤٹ 100 رنز 101 رنز ٹارگیٹ 8 اوور میں